अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब लोग। आई होप कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे और अपनी लाइफ में खुश भी होंगे। और मेरी अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश और आबाद रखे। तो आइए जी नावल का आगाज़ करते हैं। नावल का नाम है असीर तलब और इस नावल को लिखा है हिबा खान ने। और नावल शुरू करने से पहले अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलें जी नावल का आगाज़ करते हैं और पढ़ते हैं कि आगे क्या होता है। एक गहरा सांस भरकर दरवाज़ा खोलते खूबसूरत से रूम में दाखिल हुआ तो नजरें सीधा सामने अलमारी से अपना ड्रेस टटोलती, उसकी घुटनों तक आती सफ़ेद शर्ट और खुले काले लंबे बाल जो उसकी पुश्त पर आबशार की तरह बिखरे हुए थे। वो झिलझिलाई महकता गुलाब लग रही थी। दानियाल ने मुतबस्सम आँखों से उसके तौबशकन सरापे पर एक भरपूर नज़र डालते दरवाज़ा पीछे से दोनों हाथों से बंद किया। भारी कदमों की धमक छोड़ते वो आहिस्ता से कदम उठाने लगा। दरवाज़ा खुलने और बंद होने की आवाज़ पर नूर ठठक गई। उसका दिल बुरी तरह धड़कने लगा और दानियाल का सोचती पसीने से शराबोर होती झिझक कर पीछे हुई। उसकी पलकें लरज़ रही थी और बदन पर कपकपाहट तारी हो गई। उसकी खुशबू ने मज़ीद उसकी मौजूदगी का पुख्ता सबूत दिया। उसके अंदर भी उथल-पुथल मच गई। इतनी जल्द जाग गई। दानियाल उसके सामने रुका तो नूर उसके चौड़े फैले मजबूत जिस्म के सामने दब गई। वो दोपहर हो गई, मॉम क्या सोचेंगी? उसकी सांसें फूलने लगी थी। उसका गंभीर भारी लहजा उसकी गुर्बत पर उसकी टांगें साथ छोड़ रही थी। पाँव सुन्न हो गए थे। शर्म और घबराहट ने ऐसा हाल कर दिया था कि वो उसकी खुली लंबी आस्तीनों से अपनी मोमी गुदाज उंगलियां निकालकर मुंह पर रखकर सांस भरने लगी। सुबह दानियाल के वॉशरूम जाने के बाद वो मिशाल के रूम में भाग गई थी, लेकिन वो दोनों ही सो रही थी, जिसके बाद दानियाल उसे जबरदस्ती उठाकर वापस रूम में ले आया था। तब से उसने एक बार भी नूर को अपने हिसार से आज़ादी ना दी थी। तबीयत खराबी का कहकर बाकी सबको घूमने फिरने के लिए भेज दिया था। एवरीथिंग ओके डैडी, एवरीथिंग ओके टिड्डी, उसकी कांपती मोमी उंगलियां मुंह से हटाए लहजे में बला की नरमी थमाए वो उसका सर सहलाने लगा। मैं फ्रेश हो जाऊं, उसे अपने हुलिये से शर्मिंदगी हो रही थी। वो जानती थी वो कितनी अजीब लग रही होगी और इसे शर्म भी महसूस हो रहा था, इसलिए वो उंगलियों की मदद से बार बार शर्ट को नीचे खींच रही थी। रुखसार दबक कर लाल टमाटर हो गए थे कि खून की गर्दिश पर उसे लगा उसके रुखसारों से छलक पड़ेगा। ओके, दानियाल ने सर हिलाया और उसे साथ लगाकर अलमारी से उसके लिए खूबसूरत लाल कलर का लॉन्ग फ्रॉक निकालने लगा, जिस पर गोल्डन नफीस काम था। ये तुम पर आज बहुत खूबसूरत लगेगा। जैसे तुम आज महकता ताज़ा गुलाब लग रही हो, वैसे ही ये तुम्हारे सरापे को और ताजगी बख्शेगा। और झुककर सरगोशी में बोला कि नूर बेसाख्ता बेतरतीब धड़कनों और बदहवासी से उंगली दांतों तले दब गई कि खुद ही सिसकी ले उठी। आह! उसकी कराह पर दानियाल की नज़र में उसकी शफाफ रंगत वाली सुराही गर्दन से भटकती, जहां उसकी शिद्दतों के निशान आबोताब से चमक रहे थे। नजरें होती आंखों पर गई जो बेहद सुर्ख हो रही थी, जैसे किसी ने लाल रंग डाल दिया हो। दानियाल की खान की आंखें जो खुमार आलूदा हुई थी, यकदम इनमें परेशानी छा गई। आंखें रेड क्यों हो रही हैं? नूर ने दर्द से डबडबाई आंखें उठाई। दानियाल की परेशान नजर में उसकी आंखों पर आई आई तो सुर्खी आलूदा आंखों में तैरते पानी को देखकर ठटक गया। आपने रात भर सोने नहीं दिया, इसलिए अपनी लंबी सी खुली शर्ट के आस्तीन में मौजूद हाथ से आंखें मसली तो वो और हशर बर्पा कर गई दानियाल पर। अब ऐसा भी नहीं टिटी, कल रात से तुम वक्फे वक्फे से काफी आराम कर चुकी हो। उसके दोनों हाथों को थामे लबों से लगाया तो नूर के जिस्म में करंट फैल गया। मॉम के पास जाना है। अपने हाथ को उसकी गिरफ्त से आजाद करवाने की कोशिश करती वो बुखलाई बोली। सांसों के जीरो बम पर आलिम झुक झुक आया, उसकी नरम गरम सांसों पर। दानियाल उसकी पटर पटर चलती जुबान को एक ही रात में गायब होते देख अपनी मुस्कुराहट न रोक पाया। वो जो उससे डट कर बात करती अब हकला कर रही थी। छोड़े वो मछली उसके हिसाब में। मॉम के पास क्या करने जाना है? वो अपने हबी के साथ घूम रही होंगी कहीं। क्या तो तुम मेरी फिक्र करो, घूम रही होंगी कहीं। तुम मेरी फिक्र करो दानी की जान। उसकी सुर्ख आंखों में शिद्दत से अपने लब रखकर उसकी सांसें हलक में दबा गया। मॉम डैड घूमने चले गए, सब चले गए, आपने रोका नहीं? वो गुस्से से बोली। हम भी चलते हैं थोड़ी देर में। मैंने आपके साथ नहीं, मॉम और विशाल के साथ जाना था। ये गंदे काम आप घर पर भी कर सकते थे, यहाँ आकर मेरा ट्रिप खराब करना जरूरी था? वो तेज से बोलती जा रही थी जब अपनी गर्दन पर उसके लब महसूस करती वो सिमट गई, जबान अटक कर रुक गई।
وہ हंस पड़ा और उसकी बदतर होती हालत पर रहम करते अपने हिसार से आज़ादी बख्शी, जिस पर नूर ने दिल पर हाथ रखकर सुकून का सांस लिया। ऐसे मत करें दानियाल, छोड़ें, नूर ने मध्यम आवाज में कहते छोटी सी सुर्ख नाक सुकेड़ी। मैं तो नहीं छोड़ूंगा टिड्डी को। दानियाल ने शरारत भरे अंदाज में टिड्डी को खींचते उसकी कमर को अपने हाथ से जकड़ा और खींचकर उसे अपने चौड़े सीने से लगाया कि वो अचानक इस अफताद पर बुखला गई। अब अगर आपने ऐसा वैसा कुछ किया दानियाल, मैं मॉम को कॉल करके बुला लूंगी। अपनी कमर पर उसकी मजबूत उंगलियां महसूस करते मिनमिनाई। आसपास जैसे खतरे की घंटियां बजने लगी थी। मॉम ने हमें प्राइवेसी दी है, ये ना भूलो। ये ट्रिप एक बहाना है, असल में हम हनीमून मनाने आए हैं। वो आंख दबाकर बोला उसे घूर कर कि नूर ने उसे घूर कर देखा, जो एक ही रात में उसे दिन में तारे दिखा चुका था। मुझे बहुत शर्म आ रही है दानी, ऐसी बातें ना करें। वो मुंह उसके सीने में छुपाकर कहने लगी, दिल में गुदगुदी होने लगी। शर्म की ऐसी की तैसी, अब कैसी शर्म। अपना हाथ उसके बालों में फंसाए गंभीर सरगोशी की कि वो मजीद इसमें सिमट गई और उसकी अदा पर दानियाल के अंग अंग में सुकून उतरा। एक बार प्यार से इधर अपने लब रखो फिर छोड़ूंगा। वो अपने माथे की जानब इशारा करके बोला जहां नूर का लम्स एक शफा जैसा था उसके लिए। नरम सी गिरफ्त में उसके मुलायम रेशम जैसे बाल लेकर आहिस्ता से उन्हें पीछे करने, अपने सीने से नूर का चेहरा निकालने ऊपर की जानब करके कहने लगा, आपकी फरमाइशें बहुत बढ़ती जा रही हैं दानी। आंखें झपकाती वो उसकी आंखों में देख कर बोली, बीवी से ऐसी फरमाइश करना जायज़ है। उसकी घनी सी पलकों को झपकने वाली अदा पर वो सरगोशी में बोला तो खुद ब खुद लबों में मुस्कुराहट आ गई। देती हूँ यार, दोबारा ले जाओ बेड पर। वो उसे धमकी देती हो या दोबारा ले जाऊं बेड पर, वो उसे धमकी देकर बोला तो वो मुंह बना गई, जबकि उसके लंबे कद की वजह से बमुश्किल वो सर ऊंचा करके उसे देख रही थी। गर्दन अकड़ चुकी थी। मुझे ऊंचा करें करते हूँ, वो मिनमिनाई। तो दानियाल ने उसे कमर से उठाकर ऊंचा किया तो नूर आंखें बंद करती जल्दी से उसके माथे पर अपने लब और मोहर सख्त करती हटा गई। तब दानियाल ने उसे नीचे उतारा। बस अब जाने दें, हो गई आपकी फरमाइश पूरी। बहुत ही फर्मा बरदार है मेरी टिड्डी। अपने अनाबी लबों से छुआ कि नूर शर्मा कर नजरें झुका गई और उसकी मूछों के चुभन पर सिमट गई। नूर को अब उसका टिड्डी कहना बुरा नहीं लग रहा था, अच्छा लग रहा था। अब जाओ फ्रेश हो जाओ, मैं खाना मंगवाता हूँ, फिर घूमने चलते हैं। उसके माथे पर बोसा देते उसके हाथों में ड्रेस थमा दिया। नूर वॉशरूम चली गई तो दानियाल दरवाज़ा लॉक्ड करते बाहर रिसेप्शन पर चला गया खाने का ऑर्डर देने। हाय मेरा दानी कितना बेशर्म है, एक ही रात में बता दिया। मुंह से आग उगलने के अलावा वो बहुत कुछ कर सकता है। शर्म से वो दरवाजे की पुश्त से कमर टिकाकर दोनों हाथों से चेहरा छुपा गई। अपने चेहरे पर बिखरी मुस्कुराहटों को रोकती वो फ्रेश होने लगी और दानियाल के लौटने से पहले शावर लेकर बाथरूम से बाहर निकली। चलती हुई ड्रेसिंग टेबल के पास आई और बालों को तौलिए से आज़ाद किया तो भीगे बाल उसकी पुश्त पर फैल गए। तौलिया वो साइड पर रखती ड्रेसिंग टेबल पर हाथ रखकर ब्रश उठाकर बालों में फेरने लगी। बालों के एक दूसरे से उलझने के बायस वो दांत पर रखकर गुस्से से चिड़चिड़ी आवाज़ निकालने लगी। उसके बाल हमेशा से अधिका खाना भी बनाती थी क्योंकि उससे संभाले नहीं जाते थे। क्या मुसीबत है, वो अभी खुद से बुड़बुड़ा ही रही थी कि दानियाल रूम में ट्रे लेकर दाखिल होते उसे खौफ के साथ मिनमिनाते देख मुस्कुराया। उसे खुद के साथ मिनमिनाते देख मुस्कुराया। ट्रे को बेड पर रखते हुए उसके करीब आते उसके बाल आगे करते उसके नाजुक शाने पर थोड़ी अटका दी। फिर से चिपक गए मुझसे, दानी हटे, मुझे भूख लगी है, खाना खाना है। वो मुंह बनाते बोली तो दानियाल के लबों पर तबस्सुम खिला। दानियाल ने आईने में उसके सुर्ख कलर में दहकते सरापे को देखा, उसकी नाजुक कमर के गिर्द बाजू फैलाए और उसे पूरी तरह अपने हिसार में ले लिया कि वो छुप गई उसके चौड़े सीने में। बहुत प्यारी लग रही हो इस ड्रेस में, विकी गर्दन में मुंह छुपाते हुए कहा। वो तो मैं हर ड्रेस में लगती हूँ, अभी मुझे भूख लगी है दानी। नूर फिर से उसे रोमांटिक मूड में आते देखकर उंगलियां उंगलियां पटकती मासूमियत से बोली, इतनी ही भूख लगी है तो मुझे खा जाओ। उसे घुमाकर सामने किया। मैं डायनासोर का गोश्त नहीं खाती, अपने लरजते लबों पर उंगली फेरते बोली। दानियाल ने उसे घूरा जो दरमियान में शर्माते शर्माते उसे अभी खांसी सुना देती थी। मेरी टिड्डी मेरा गोश्त नहीं खाएगी, ओले मेरा प्यारा बच्चा। वो उसके दोनों गाल खींचकर ऐसे अंदाज में बोला जैसे लोग बच्चों को कहते हैं। उसके बच्चों जैसे अंदाज पर नूर मुस्कुराती। मेरी टिड्डी मुस्कुरा रही है, ब्लश कर रही है। उसके मुस्कुराने पर दानियाल ने उसे खींच कर सीने से लगाते कहा। नूर उसके सीने में मुंह छुपा गई। या अल्लाह जी, इतना बेशरम रोमांटिक बंदा मुझे ही देना था। इतनी बेबाक हरकतें हैं, पल भर में रट कर देता है। और दिल ही दिल में सोचती थी, झिंझला उठी, मुझे भूख
اس سے پہلے وہ کھانے کا کچھ کہتی، دانیال نے اس کا سر اونچا کرتے اس کی آواز حلق میں ہی دبا دی اور نور آنکھیں پھیلائے اس کی شرٹ کو مٹھیوں میں بھیج گئی۔ شادی سے پہلے میرے قریب آنے کے بہانے ڈھونڈتی تھی، اب جب آ رہا ہوں تمہیں بھوک پر بھوک لگی جا رہی ہے۔ بالوں کو پیچھے کرتے اس کے بھیگے لبوں پر انگوٹھا پھیرتے مسکراتی آواز میں کہا۔ نور بے بسی سے اس کے سینے پر مکہ مار کر سر ٹکا گئی۔ بہت برے ہیں دانی آپ، میں محبت کرتی تھی اس لیے قریب آتی تھی۔ دوسرا مکہ اس کی مضبوط توانی بازو پر مارتے منہ بگاڑ کر بولی تو دانیال ہنس پڑا اس کے نقش پر۔ میں بھی اپنی ٹڈوں سے پیار کرتا ہوں۔ اسے باہوں میں بھر کر بیڈ پر لایا اور اس کے جھجک شرم کو ایک طرف رکھتے اسے اپنے ہاتھوں سے کھانا کھلانے لگا اور بیچ بیچ میں نور جان بوجھ کر اس کی انگلیوں پر اپنے دانت گاڑ دیتی تاکہ اپنا بدلہ پورا کر سکے۔ آخر رات کو اس کی جان ہلکان کر دی تھی دانیال خان نے۔ دانیال اس کی بچکانہ حرکت پر مسکراتے اس کی ہر ادا کو آنکھوں سے نقش کر کے دل میں اتار رہا تھا۔ نکاح کا بندھن ہوتا ہی ایسا ہے، دو روحوں کے آپس میں جڑنے سے محبت خود بخود پیدا ہو جاتی ہے۔ دانیال کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوا تھا۔ جتنا وہ نور سے چڑھتا تھا اتنی اب اس سے محبت ہونے لگی تھی۔ اب ہم گھومنے کہاں پر جائیں گے؟ نور کچھ سوچ کر پوچھنے لگی۔ برج خلیفہ، دانیال نے جواب دیتے اس کے چہرے پر بکھرے تاثرات کو دیکھا۔ ہے سچی؟ وہ خوشی کے مارے اٹھ کھڑی ہوئی اور دانیال کے لبوں پر تبسم کھلا۔ اس کی حالت پر واپس جس کے چہرے سے خوشی صاف جھلک رہی تھی۔ ہاں اب خاموشی سے بیٹھو، ناشتہ کرو، ورنہ جانے کا پلان کینسل کر دینا ہے میں نے۔ اور پھر سے اپنی بات ادھوری چھوڑ کر اس کے سرخ ٹماٹر ہوتے گال کو چھوا۔ اچھا اچھا، زیادہ مت پھیلے، لیکن میں بہت خوش ہوں دانی، وہ مسکرا کر بولی۔ میں بھی۔ وہ اسے جلدی سے کھانا کھلا کر خود بھی کھاتا تیار ہونے کی ہدایت دیتے ٹرے اٹھا کر چلا گیا۔ اور پھر وہ وقت بھی آ گیا جب اللہ اللہ کر کے فائقہ سے فواد کی جان بھی چھوٹ گئی۔ میں اللہ جی سے دعا کروں گی تم جیسے منحوس بڈھے کو میں پھر کبھی نہ دیکھوں۔ وہ ناک سکڑ کر غصے سے کہتی اپنا بیگ اٹھا کر آگے بڑھ گئی۔ آمین، میں بھی تم جیسی جاہل چھپکلی سے پھر نہیں ملنا چاہتا۔ اس کی پشت دیکھتے وہ اونچی آواز میں بولا تاکہ وہ سنے، کیونکہ فائقہ اسے کافی آگے بڑھ چکی تھی۔ آس پاس کے کچھ لوگوں نے فواد خان کو دیکھا جنہیں اردو آتی تھی۔ فواد سے نظریں چراتا اپنا سیٹ بیلٹ کھول کر کھڑا ہو گیا۔ جہاز سے اترتے فائقہ اسے منہ چڑھانا نہ بھولی۔ جان چھوٹی عذاب سے، شکر الحمدللہ۔ گہری سانس فضا کے سپرد کرتے خود سے بڑبڑاتے وہ اب ایئرپورٹ کی اندر داخل ہوتے اپنے ڈیڈ کا انتظار کرنے لگا۔ جب نظر بھاگ کر جاتی فائقہ پر پڑی جو کسی ڈھیر عمر خاتون کے گلے سے لگی تھی، جس کی پشت فواد کی طرف تھی، ساتھ میں ایک لڑکی بھی تھی۔ آہ میری شہزادی بیٹا، انہوں نے محبت سے اسے اپنے سینے سے لگایا۔ ان خاتون سے مل کر اب وہ ساتھ میں کھڑی لڑکی سے ملی۔ کتنی بڑی ہو گئی ہو ماشاءاللہ، جب تم بالکل چھوٹی سی ننھی سی تھی تب آئی تھی دبئی، اب بڑی ہو گئی ہو۔ کرن خاتون اشتیاق سے اسے دیکھنے لگی۔ مختار صاحب نے انہیں کال کر کے فائقہ کو پک کرنے کا کہا تھا۔ رہنا فائقہ نے اپنی پھپھو کے ساتھ تھا۔ میرا بھائی کیسا ہے؟ اسے بھی ساتھ لے آتی۔ کرن خاتون مسکرا کر فائقہ سے مختار صاحب کا حال چال دریافت کرنے لگی۔ میں نے ڈیڈ کو منع کیا، اس بار میں بہادر بن کر اکیلی جاؤں گی، وہ فخر سے مسکرا کر بولی کہ ساتھ میں آئی زمل کی ہنسی چھوٹ گئی۔ جیسے ہی کرن بیگم نے اپنا رخ فواد کی طرف کیا تو نظر بھٹک کر فواد پر جا ٹھہری۔ وہ حیرت سے منہ کھول گئی، کچھ خوشی سے۔ فواد بھی انہیں دیکھ کر پہچان گیا کیونکہ وہ ایک دوسرے کے پڑوس میں ہی رہتے تھے۔ کرن خاتون کے شوہر اور فواد کے ڈیڈ آپس میں کزن تھے۔ فواد بیٹا، کرن بیگم نے فواد کو پکارا تو وہ بھی آگے بڑھ کر احترام سے انہیں سلام کرتے نظریں جھکا گیا۔ تم گینڈے کمینے، میرا پیچھے کرتے یہاں بھی آگے، نکلو ادھر سے۔ بنا کرن بیگم کی بات سنے فائقہ اسے دیکھ کر بھڑک کر کہنے لگی۔ اسے لگا شاید وہ چیپ بڈھا اس کا پیچھا کر رہا ہے۔ فائقہ کیسے بات کر رہی ہو بھائی تھے؟ کرن بیگم نے اسے ڈانٹا اور فواد کی جانب متوجہ ہوئی۔ یہاں کیا کر رہے ہو بیٹا؟ صبان نے تو ہمیں کچھ نہیں بتایا، تم آنے والے ہو؟ کرن بیگم فواد کے سر پر پیار دے کر پوچھنے لگی۔ بس خالہ ابھی آیا ہوں، گھر میں کسی کو نہیں بتایا، وہ لب بھینچ کر بولا۔ اچھا اچھا، سرپرائز دینا ہے، ہم بھی گھر جا رہے ہیں، ہمارے ساتھ آؤ، چلتے ہیں۔ اس سے ملو، یہ میرے بھائی کی بیٹی ہے فائقہ۔ کرن نے فائقہ کا انٹرو دیا فواد کو تو وہ منہ بنا گیا، جبکہ فائقہ کچھ نہ بولی۔ اس کے پیچھے کھڑی جمل نے اسے فواد کے بارے میں بتا دیا۔ اس کا دل چاہا وہ اپنا ماتھا پیٹنے لگ جائے۔ منحوس بڈھا اس کا ہمسایہ اور دور کا رشتہ دار نکلا۔ نہیں خالہ، آپ لوگ چلے جائیں، میں آ جاؤں گا، وہ احتراماً بولا کہ کرن بیگم نے اسے ڈانٹ دیا۔ خالہ بھی کہتے اور انکار بھی کرتے ہو، خبردار اگر منع کیا۔ فہد صاحب کے ہم پر بہت احسان ہے، اچھا نہیں لگتا ان کے بیٹے کو چھوڑ کر ہم چلے جائیں، گھر تو قریب ہے، ہمارے ساتھ جانے میں کیا حرج ہے؟ آخر کرن بیگم کی ضد پر وہ اپنے گھٹنے ٹیک کر منہ بنا گیا اور ساتھ میں جانے کی حامی بھر لی۔
فائزہ نے غصے بھری نظروں سے اسے دیکھا تو بدلے میں فواد نے بھی اسے گھورا جیسے کھا جائے گا۔ کیا ہوا ستارہ؟ مختار صاحب کو موبائل تھامے پریشان دیکھ کر پوچھنے لگی۔ کچھ نہیں، تم سو جاؤ، اپنی شرٹ پہن کر درست کرتے ستارہ کو سرسری سا جواب دیا اور موبائل کی اسکرین پر عاصم چودھری کا نام دیکھ کر بالکنی میں آ گئے۔ ستارہ اس کی پشت دیکھتے نفی میں ہلاتی کروٹ بدل کر لیٹ گئے۔ اسے ان سب سے کوئی سروکار نہیں تھا۔ مختار اس کے پاس آتا تھا خوش ہونے، جس کی قیمت اسے پیسوں کے ذریعے دیتا تھا۔ روم کی لائٹ آف ہوتے ہی دروازے پر کھڑے وجود نے آس پاس دیکھ کسی کو نہ پا کر اپنے کیز نکال کر آہستہ سے دروازہ بغیر آواز کے ان لاک کیا اور اندر داخل ہوا۔ سامنے ایک کمفرٹر میں ستارہ سوئی ہوئی تھی اور وہ جانتا تھا ابھی کچی نیند ہے۔ اپنے قدم آہستہ سے قالین پر رکھتے بالکنی کے ڈور کے پاس کھڑا ہوا اور سامنے نظر رکھتے وہ کان سے لگے مختار صاحب کے موبائل اور پھر اپنے ہاتھ میں موجود چونٹی سائز جتنی چپ کو دیکھنے لگا، جو اسے مختار کے موبائل پر لگانی تھی کہ جو کالز آئیں ان کی ریکارڈنگ ہو سکے تاکہ وہ آگے کا پلان بنا سکے۔ سوچتے ہوئے اپنے ایک قدم روم کے اندر اور دوسرا قدم بالکنی میں رکھا مختار صاحب کی اسی کی طرف پیٹھ تھی اور وہ بے فکری اور رعب سے کسی سے کال پر بات کر رہا تھا۔ عفنان نے آہستہ سے بیگ سے ایک پلاسٹک کی چپ سیٹ کرنے کے لیے مقناطیس نکالی۔ ایک نظر مختار کی ناجائز غلام پر ڈالتے ہوئے مختار کے ہاتھ میں موجود موبائل کو دیکھا اور ہاتھ بڑھایا، موبائل کے قریب کرتے چپ کو پھینکا۔ چپ میں لگی مقناطیس کے تحت وہ موبائل سے چپک گئی کہ ہاتھ پر ایک دم مختار صاحب نے گردن موڑی۔ عفنان سانس روک کر بیٹھ گیا نیچے۔ کمرے میں نظریں دوڑاتے کسی کو نہ پایا تو اپنا وہم سمجھ کر سر جھٹکا۔ عفنان منہ پر ہاتھ جمائے سانس تک روک گیا۔ اگر بخلایا تو اس کی زندگی کا اینڈ ہو جانا تھا۔ مختار صاحب اپنے موبائل کی جانب ایک بار پھر متوجہ ہوئے جو زور و شور سے رنگ کر رہا تھا اور گہرا سانس بھرتے کال اٹھائی۔ کہاں مر گئے تھے مختار؟ عفنان کے کان میں لگے ڈیوائس سے آواز گونجی۔ وہ خوش ہوتا مختار کے موبائل کو دیکھنے لگا۔ عفنان بے آواز بغیر اٹھے بالکنی سے نکل آیا اور آہستہ سے روم سے نکلتے ہی وہ وہاں سے جلدی سے بیک سائڈ پر آتے دیوار پھلانگی اور بیگ کو ایک ہاتھ سے پکڑتے وہاں سے کچھ دور اپنی گاڑی کی طرف بھاگا۔ یہ تو نے اچھا نہیں کیا مختار، اپنی بیٹی کو دبئی بھیج کر۔ تم جانتے ہو اس ہیرے کو کچھ ہو گیا ہمارے ہاتھ کچھ نہیں لگے گا۔ کم آن، اس کی پہچان بدلی ہے، اس پر بہت سارا پیسہ خرچ کیا ہے، اگر وہ ہمارے ہاتھ سے نکل گئی دونوں ہاتھ ملتے رہ جائیں گے۔ مختار کی منمناہٹ گلے سے نکلنے سے پہلے ہی زمان کی پھر سے سخت آواز گونجی۔ آپ نہیں جانتے اس سلطان نے ناک میں دم کر کے رکھا ہے، میرے گارڈ کو وہ مار چکا ہے۔ زمان وہ لوٹ آیا ہے قہر بن کر، اتنے وقت بعد وہ طوفان کی طرح ہم پر آہستہ آہستہ سایہ کرتا جا رہا ہے۔ اس کی نظروں سے منفی میں نے فائقہ کو دبئی بھیج دیا ہے کچھ وقت کے لیے۔ میرے آدمیوں نے اطلاع دی ہے وہ پاکستان میں ہے۔ زمان کی دہشت میں وہ سلطان پر کبھی نہیں پھیلا سکتا۔ مختار یہ سب کچھ میرا ہے، اس کے لیے میں سالوں سے محنت کرتا آ رہا ہوں۔ بہت جلد میں اپنی دہشت پورے پاکستان میں پھیلاؤں گا، اتنا طاقتور بنوں گا سلطان جیسے کیڑے میں مسل کر رکھ دوں گا۔ کل دو دھماکے ہوں گے، ایک پاکستان میں مدرسے پر اور ایک دبئی میں اسکول پر۔ دیکھنا کیسے سلطان کی وحشت مٹ کر زمان کی دہشت پھیل جائے گی۔ مختار کی بات پر زمان نے گہرا سانس بھرا۔ سلطان ایسے ہونے نہیں دے گا، جو بہت ہی خطرناک ہے۔ حادثہ ہونے سے پہلے مقررہ وقت تک اس جگہ پہنچ جاتا ہے۔ مختار کو اس کا نام لیتے ہی ٹھنڈے ٹھنڈے پسینے آ رہے تھے۔ اس کے جواب پر زمان نے فوراً پوچھا، جب اسے معلوم نہیں پہلے ہی تب کے بارے میں کیسے پہنچے گا؟ یہی تو اسے پتہ لگ جاتا ہے، ہر ایک چیز کا علم پہلے ہی ہوتا ہے۔ سلطان کی وجہ سے آپ کی ساری دہشت ختم ہو گئی ہے، ہر طرف سلطان کی وحشت پھیلی ہوئی ہے اور اب تو یہ پیدا ہوئے 2 دن کے بچے پر آشکار ہو رہا ہے۔ سلطان بے گناہ کو نہیں مارتا، وہ صرف برائی کا خاتمہ کر رہا ہے۔ یہ سب تم بھی جانتے ہو، کس کے لیے اور میں بھی۔ جس وقت ہم اس کے خاندان کا نام و نشان مٹا رہے تھے، یہ مت بھولو وہ 11 سال کا تھا، سب چیزوں کی سمجھ بوجھ رکھتا تھا۔ کمینہ سالہ بچ گیا، مر جاتا تو اچھا ہوتا۔ بغیر اپنی آہٹ دیے تم اس کمینے کو ایک پیغام پہنچاؤ، اگر اپنی بہن کے بارے میں پتہ کرنا چاہتے ہو مجھے میرا بھائی لوٹا دو۔ گلاس کو لبوں سے لگاتے زمان نے حکم دیا۔ مختار ہنس پڑا، جو زمان کو کافی ناگوار گزرا۔ بہت برا مت مانیے گا، پر مجھے نہیں لگتا کوئی یہ میسج سلطان تک پہنچا سکتا ہے، کیونکہ میسج پہنچانا ہے تو موت کے منہ میں جانا ہوگا۔ واپسی کا پتہ نہیں، زندہ لوٹا جائے یا ہلاک ہو کر۔ پاکستان اور باقی ممالک کی عوام کے سر سے وہ آپ سب کی دہشت مٹا رہا ہے۔
دن بدن نئے واقعات اس کی درندگی کے سامنے آ رہے ہیں۔ ہمارے لوگ دہشت پھیلانے سے سہم رہے ہیں کہ سلطان نہ ان تک پہنچ جائے۔ پچھلے 3 مہینوں سے سب چوہے کی طرح اپنے بل میں چھپے ہوئے ہیں، کوئی بھی اس سے مقابلہ کرنے کو تیار نہیں ہے۔ ابھی ایک تازہ واقعہ ہی لے لیں جس میں آپ کے سوتیلے بھائی کا دل پاؤں تلے کچلا ملا تھا۔ شٹ اپ مختار، کچھ زیادہ ہی بھونک رہے ہو۔ خبردار یہ بات پھر دہرائی، سر کاٹ دوں گا۔ مجھ سے زیادہ طاقتور اس دنیا میں کوئی نہیں ہے، کوئی بھی نہیں، سنا تم نے؟ اس کی بات مکمل ہونے سے پہلے گلاس دیوار پر مار کر وہ چلایا۔ سیاہ آنکھیں لال انگارہ ہو گئی۔ بہت برا ہوگا میری طرف سے اس کے لیے۔ زمان ایسا وار کرے گا وہ موت مانگے گا۔ سلطان نے صرف ابھی زمان دیکھا ہے، اس کا قہر، اس کی وحشت اور دہشت نہیں۔ اپنے بھائی کا بدلہ تو میں لوں گا سلطان سے، اور ڈرائیور کو بھی آزاد کرواؤں گا اس کے چنگل سے۔ اس کی گراہٹ پر افنان مسکراتا سر جھٹک کر رہ گیا۔ وہ بگوڑا میجر حسام بھی کچھ نہیں کر پا رہا، ایک مورا ہے وہ ہمارا۔ وہ کمینہ بھی خاموش ہو گیا ہے۔ سلطان کے پیچھے پچھلے نہ جانے کتنے سالوں سے لگا ہوا تھا، ابھی تک اسے صرف دیکھ ہی پایا ہے۔ جو کام قانون کے دائرے میں رہ کر وہ میجر نہیں کر پا رہا، وہ ہم کیسے کریں؟ اب بتائیں، بدلہ لے سکیں گے اس سے؟ دشمن کے بھیت میں اس کے پیچھے پھر رہے ہیں اس عجیب قسم کے نمونے۔ سلطان کے کیڑے افنان کو دیکھ لو، سلطان کی کاپی ہے، اس کی خفیہ عقاب جیسی تیسری آنکھ ہے۔ دن دھاڑے شاپنگ مال میں آگ لگا دی، قبر میں زندہ جانوں کو دفنا دیا، کوئی ایکشن، کوئی ثبوت نہیں۔ ایسی روایت ایجاد کرتا ہے، ایسے اوزار ایجاد کرتا ہے کہ مقابل بندے کے ہاتھ میں لگنے سے پوری باڈی سسٹم کا ڈیٹا اس کے ہاتھ میں ہوتا ہے، یا تو وہ ہلاک ہو جاتا ہے۔ مختار نے تمسخر سے کہا، میں سلطان سے یہ پاور لے کر رہوں گا۔ زمان غصے سے گرجا۔ سلطان اپنی چیزیں کسی کو نہیں دیتا، اس کی بہن ہمارے پاس ہے، یہ بہت بڑا راز ہے اس کے لیے جس سے وہ بے خبر ہے۔ اگر اسے معلوم ہو گیا میں اب بھی زندہ ہوں اور پاکستان میں ہوں، وہ مجھے نہیں چھوڑے گا، اور تمہیں بھی۔ مختار نے نظریں پھیرتے جتایا، کوئی ایسی جو شیطان کو مارنے کی طاقت رکھتی ہے؟ اس کا چہلہ افنان، اس کے سامنے سلطان کچھ نہیں۔ اگر وہ نہ رہے تو سلطان پوری دنیا میں آگ لگا دے گا۔ اس کے لیے سلطان جان بھی دے سکتا ہے، لے بھی سکتا ہے۔ اس کے پاس کون سی سیفٹی ہے مختار؟ زمان کچھ حیرت سے اب پوچھنے لگا۔ اس کے پاس کوئی سیفٹی نہیں، گارڈ کچھ نہیں ہوتے، ان کے ساتھ دن دہاڑے اکیلے گھومتے پھرتے ہیں، بنا کسی خوف سے اکیلے گھر میں ہوتے ہیں، پر اصل میں ان کے پاس کیا سیفٹی ہے یہ کوئی نہیں جانتا۔ سلطان کبھی بھی اپنے چیلے کو مشکل میں نہیں پڑنے دیتا، وہ ہمہ وقت اس کے ساتھ رہتا ہے، چاہے وہ کسی ملک کیوں نہ چلا جائے، اس کی حفاظت سلطان کر رہا ہوتا ہے۔ نہ جانے کتنے چیپ سیفٹی کے لیے اس کی باڈی میں فٹ ہے، کسی کو معلوم وہ 2 ہیں لیکن سب پر بھاری ہیں، ایک آپ نہیں، اور بھی بہت سے حیوان اس کے وجود کو ختم کرنا چاہتے ہیں، پر آج تک کوئی ایسا نہ کر پایا۔ موت کے منہ میں ہاتھ ڈالنا مطلب اپنی جان گنوانا۔ افنان دونوں کی طرف کی فالتو سی بکواس پر اکتا گیا۔ وقت گزر رہا تھا، رات کے سائے مزید گہرے ہونے لگے، اور وہ روڈ سائڈ پر اپنی گاڑی میں ڈرائیونگ پر بیٹھا، سامنے لیپ ٹاپ پر اب یہ ریکارڈ کر رہا تھا۔ کسی بھی طرح تم اس کے چیلے کو پکڑ کر یہ کام سر انجام دے دو، تمہیں تمہارا انعام مل جائے گا، لیکن یاد رکھنا اس کی بہن میری امانت میں خیانت نہ کرنا۔ کہنے کے ساتھ بغیر مختار کی سنے کال ڈسکنیکٹ کر دی تھی۔ آگے کے پلان وہ جانتا تھا کیا کرنا ہے، کیسے سلطان کی وحشت کا اینڈ کرنا ہے اور واپس زمان عرب کنگ کی دہشت پھیلانی ہے۔ ایک نظر ٹیبل پر رکھے میپ پر ڈال کر وہ اس خفیہ جگہ پر رہائش پذیر روم میں یہاں سے وہاں ٹہل رہا تھا جہاں اکثر وہ آیا کرتا تھا اپنی رکھیل کے ساتھ۔ وہ ایک ناگوار نظر عروہ پر ڈالتے روم میں آ گیا۔ موبائل زور و شور سے بجنے لگا۔ 2 سے 3 بیل کے بعد اس نے کال ریسیو کی۔ السلام علیکم، کیسے ہو لالا کی جان؟ اس کی تھکی تھکی سی آواز اسپیکر سے گونجی۔ وعلیکم السلام، ٹھیک ہوں لالا، شناور خان نے مسکرا کر اپنا ماتھا مسلا۔ شانزے اس کے ساتھ ہی بیٹھی غور سے اس کی بکھری حالت کو دیکھ رہی تھی۔ ندامت، شرمندگی اسے یکدم سے جکڑ گئی۔ شناور خان ایسا تو ہرگز نہ تھا، وہ تو کافی حشاش بشاش رہنے والا بندہ تھا۔ جب سے اس سے نکاح کیا ہمہ وقت چہرے پر پریشانی ہوتی، گھر والے بھی اس سے کچھ کھچے کھچے رہتے تھے۔ فوزیہ خانم تو بالکل بھی بات نہیں کرتی تھی، باقی سب کا بھی اگر موڈ ہوتا کر لیتے، ورنہ نہیں، سوائے ہانی، منتہا اور ختیجہ کے۔ کب آ رہے ہو پاکستان اپنی بیوی کو لے کر؟ بیک گراؤنڈ سے ٹیک لگائے وہ استغفار کرنے لگا۔ کبھی نہیں آؤں گا، پاؤں کو شوز سے آزاد کرواتے وہ غصہ دبا کر آرام سے بولا۔ مورے کے لیے بھی نہیں یاد کرتی ہے تمہیں بہت زیادہ، اس نے مسکراتے کہا، پر اس کی مسکراہٹ میں کانچ کی چبھن تھی۔
सामने काम करते दानियाल ने बखूबी महसूस की थी। जब हर कोई आदिल खान को बेहया बदकिरदार समझ रहा था, इस वक्त मेरी मोरे कहाँ थी? लाला, मुझे ज़रूरत थी उनकी। अब की बार वो शनावर खान की बात सुनते अपना गुस्सा काबू ना कर पाते, गुस्से से धाड़ा। शनावर ने गहरा सांस भरते मोबाइल को देखा। देखो आदिल, माँ तो माँ होती है, वो लाख औलाद से बदगुमान क्यों ना हो, लाख गुस्सा क्यों ना हो, लेकिन उनकी मोहब्बत और उनकी ममता, उनकी शफकत कभी औलाद के लिए कम नहीं होगी। वो हमेशा से तुमसे मोहब्बत करती थी। तुम जानते हो बाबा की वफात के बाद हम दोनों ही उनका सहारा है। ऐसे में अगर हमसे कोई एक भी उनसे मुंह मोड़ लेता है, उनके साथ हम अपने रब को भी नाराज कर देंगे। तुम्हारे निकाह के वक्त और हालात ही कुछ ऐसे थे, तब को चुप सी लग गई थी। शायद यही तुम्हारा नसीब था। आदिल, फिर शिकवा कैसे करते हो तुम? ये तो इस रब की अता की हुई है, वो बेहतर जानता है कब क्या होने वाला है। कुछ दिनों में फारिग नहीं था, वरना ज़रूर कॉल करता। वो गहरी सांस फजा के सपुर्द करके आदिल खान को समझाने लगा। जाहिर है निकाह किया है आपने, बीवी मिल गई, वो भी मनपसंद, फिर फारिग तो नहीं होना। आदिल मुस्कुरा कर बोला। बीवी भी किन हालात में मिली, इतना तो तुम भी जान चुके होगे। मोरे मुझसे शदीद किस्म की नाराज़ है, बात नहीं कर रही। वो चाहती है मैं शांति को तल्ला। उसके आगे वो कुछ कह ना सका। मोरे खुद गर्द हो रही है लाला, तलाक देना कोई आम बात तो नहीं है, वो भी बिना किसी बड़ी वजह के। बाबत ये लफ्ज़ लेना भी बहुत बड़ी गुनाह में आता है। खैर, लेकिन आजकल के लोगों के लिए ये बात आम हो गई है। शादी कर लो, तलाक दो। तुराब खान की चंद कबल पहले कॉल पर हुई तलाक के मुतालिक गुफ्तगू याद करते वो तंजिया अंदाज में बोला कि शनावर अपने बालों में हाथ फेरने लगा। सर शदीद किस्म का दर्द कर रहा था। मुश्किल वक्त है, आजमाइश है, जल्द ख़त्म हो जानी है। कोशिश करो वापस आने की। माँ से ज़्यादा देर नाराज़गी अच्छी नहीं होती। वो बड़ा भाई होने की हैसियत से उसे समझदारी का मुजाहरा करते समझा रहा था। इंशाल्लाह कोशिश करूँगा। फ़िलहाल तो मैंने यूनी ज्वाइन की है, वीकेंड पर आ जाऊँगा अगर मेरा मूड हुआ। मोरे को मैं कॉल कर दूँगा। अपनी शर्ट के ऊपरी 3 बटन खोलते वो शर्ट उतार कर दूर उछाल गया। और वह गुड़िया का भाई आया था बहन को ले जाने। कहने लगा तलाक दो, जैसे मैं तो बस तलाक देने के लिए वेला बैठा हूँ। कोई भी आकर कह देता बीवी को तलाक दो। वो गुस्से से जल भुनकर बोला। शनावर उसकी गुस्से भरी आवाज़ सुनते कहका लगा उठा। अच्छा, फिर लेकर नहीं गया अपनी बहन को? मुझे तो लगा ले जाएगा, जसामत में तुम्हारी टक्कर का था। हैरत है, खाली हाथ लौटा। मेरे घर के बाहर जासूस खड़े कर रखे हैं, टेढ़ी उंगली कभी सीधी नहीं होती। लाला, मेरे साले की भी वही मिसाल है। मेरी आंखों से कुछ मनफी नहीं है। मेरी बीवी ने खुद इनकार किया है साले के साथ जाने से। सर झटक कर वो मुट्ठियां भींचे कहने लगा। ऐसा हो नहीं सकता, वो इनकार कर दे। जरूर तुमने ही बेचारी को डराया होगा। वो नाक सुकड़ कर मसनूई गुस्से से बोला। मैं नहीं डराता, खुद ही डरती है। जितनी उसकी सेहत है माशाल्लाह। वो दिल में बोला, अगर इतनी अपनी अक्ल इस्तेमाल कर लेती शायद आज हालात कुछ और होते। छोटी सी, बिल्कुल हमारी बहानी गुड़िया की जैसी हो गई गलती, माफ़ कर दो आदिल। लड़कियों की मिसाल गुलाब के फूल जैसी होती है। अगर शौहर मोहब्बत और इज्जत दे खुलकर सुर्ख हो जाती हैं, अगर बेरुखी गुस्सा मार पीटे तो मर जाती हैं। लाला, मैं उसे नहीं मारूंगा। मेरी मर्दानगी और तरबियत जेब नहीं देती, लेकिन मेरा दिल इतनी जल्दी उसे एक्सेप्ट नहीं कर पा रहा। मुझे कुछ वक्त लगेगा। वो झिंझिलाकर बोला। कि शनावर मुस्कुरा दिया। निकाह होने के बाद बेशक कुछ वक्त लगता है, लेकिन दिल एक दूसरे के लिए खुद ब खुद मोम हो जाता है। रब तुम्हें ढेरों खुशियां दे मेरे शहजादे। कोशिश करना अपने लाला की बातों पर अमल करने की, जिसने आज एक बाप बनकर तुम्हें समझाया है। लहजे में ढेरों मोहब्बत समोए अपने नेचर के मुताबिक बोला। दूसरी बार अपने लाला से बात करते आदिल का दिल जैसे काफ़ी पुरसकून हो चुका था। इंशाल्लाह आमीन। आपको भी मेरी भाभी का बहुत ख्याल रखा करें। रखता हूँ, बहुत रखता हूँ। जल्दी अपनी ढेरों मोहब्बत से रोशनास करवा के इसकी ज़िंदगी में खुशियाँ ही खुशियाँ भर दूंगा। वो अपने नेक इरादों से आदिल खान को आगाह करने लगा कि वो मुस्कुरा दिया। बहुत ही खुश नसीब है मेरी भाभी। हाँ, बस कुछ ऐसा ही समझ लो। वो भी मुस्कुरा उठा। फिर बात करेंगे। ठीक है लाला, अल्लाह हाफिज। अपना ख्याल रखना। मोरे का भी मेरी तरफ से प्यार देना। और वो कहते कहते चुप हो गया। और क्या आदिल, दादी कैसे हैं? ठीक है, दादी भी शर्मिंदा है अपने लिए, पर काफ़ी बीमार रहने लगे हैं। मेरी वजह से है तो कहना। आदिल माफ़ कर चुका है, मेरी तरफ से गले भी लगा लेना। मैं समझूंगा मैंने अपने बाबा को गले लगा लिया है। वो गमगीन सा मुस्कुराया। ठीक है, और कोई हुक्म? नहीं, बस यही कहते कॉल डिस्कनेक्ट कर दी। जब उसे कमरे से बाहर दीवार के साथ चिपकता कोई साया नजर आया जो दीवार पर कान लगाए हुआ
اس کی باتیں سننے کے لیے عروہ کے علاوہ کون ہو سکتا تھا؟ ہیلو ڈارلنگ، کیسی ہو؟ ویسے ہی اسے تنگ کرنے کی غرض سے وہ موبائل کان سے لگا کر بولا کہ دیوار کے ساتھ چپکی عروہ کے یکدم کان کھڑے ہو گئے۔ میں بھی ٹھیک ہوں ڈارلنگ، وہ اونچی اونچی آواز میں باتیں کرنے لگا تاکہ وہ بھی اچھے سے سن لے۔ عادل خان کو کسی لڑکی سے بات کرتے دیکھ عروہ صدمے کی حالت میں تھی، آنکھوں میں ڈھیروں سارے آنسو آئے۔ اس کا شک اب واقعی یقین میں بدل چکا تھا، عادل خان کو کوئی اور پسند تھی، اس لیے تو وہ اس سے ہر وقت غصے سے بات کرتا رہتا تھا۔ اگر تمہارا موڈ ہے آج رات آ جاتا ہوں، نو پرابلم بیبی۔ استغفر اللہ، وہ اپنی بات کی گہرائی کو سمجھتے دل میں بولا، اور وہ کی آنکھوں سے موتی ٹوٹ کر زمین پر گرا، ماتھے پر ڈھیروں سارے تیور بنے۔ اوپس نہیں ڈارلنگ، وہ صرف میری نام کی بیوی ہے، پسند تو میں تمہیں کرتا ہوں، نکاح بھی تم سے ہی کروں گا، وہ قدر اونچی آواز میں کہتے اپنی مسکراہٹ کنٹرول کرنے کی کوشش کرنے لگا۔ اگر تم چاہو تو ابھی آ جاتا ہوں، مولوی کو لے کر لیتے ہیں نکاح۔ اور وہ کے کانوں میں اس کے لب سائیں سائیں کرنے لگے، موبائل کا اپنے لبوں کے قریب ہاں ٹھیک ہے، لو یو سو مچ کرتے ہوئے چمی دے کر بولا، اور پھر کال ڈسکنیکٹ کر دی۔ عروہ کے صبر کا پیمانہ لبریز ہوا، اپنے غصے کو قابو میں رکھتے آنکھوں کو پونچھ کر وہ کمرے میں داخل ہوتے واش روم میں گھس گئی بنا عادل خان کی جانب دیکھے۔ واش روم سے نکلتی وہ اسے سرے سے اگنور کیے اسٹڈی روم جانے والی تھی کہ قدم عادل خان کی آواز پر تھمے۔ ادھر آؤ، اسے اپنے قریب آنے کا اشارہ کرنے لگا۔ عروہ منہ موڑ کر اسے بنا دیکھے آگے بڑھ گئی، اس کا ایٹیٹیوڈ عادل خان کے تن بدن میں آگ لگا گیا۔ وہ غصے سے بھرا اس کے سر پر پہنچتے اسٹڈی روم جانے سے پہلے اسے بازو سے پکڑ کر دبوچا۔ گونگی ہو گئی ہو، منہ میں زبان نہیں ہے؟ اتنا اپنا اشتعال ضبط کرتے بولا کہ عروہ اسے دیکھ کر پہلے کھٹکی پھر غصہ ہوئی، اپنے بازو میں دھنسی عادل خان کی انگلیوں کو ہٹانے کی ناکام سی کوشش کرنے لگی، لیکن وہ اپنی جگہ سے ٹس سے مس نہ ہوا۔ رونے کے باعث چشموں پر دھند پھیل گیا۔ میری مرضی میں بولوں یا خاموش رہوں؟ ڈھیروں ہمت جمع کرتے وہ سر جھٹک کر سر جھٹک کر بولی کہ عادل خان نے مٹھیاں بھیج لی، بہت ہی زبان چلنے لگ گئی تمہاری، تمیز سے بات کرو، شوہر ہوں تمہارا۔ اور دبے دبے لہجے میں گھرا کر بولا کہ عروہ کو مزید اس پر غصہ آنے لگا۔ دل کیا سر پھاڑ دے اپنے سامنے کھڑے شوہر اور کمینے پروفیسر کا۔ جب شوہر بیوی سے بدزبانی کر سکتا ہے، اسے جوتے کی نوک پر رکھ سکتا ہے، بیوی بھی وہ بھی جیسے ارادہ کیے ہوئے تھی لڑنے کا۔ کچھ دیر پہلے عادل کو اپنی گرل فرینڈ سے بات کرتے سن کر اس کا دل چکنا چور ہو گیا تھا۔ تمیز کے دائرے میں لڑکی، ورنہ میں اگر سختی کرنے پر آیا تو مجھ سے برا کوئی نہیں، آپ تھے، برا واقعی ہی دنیا میں کوئی نہیں۔ وہ دل میں سوچنے لگی، بولتی تو ضرور کچھ نہ کچھ غلط ہو جانا تھا۔ اس کے ہاتھوں سے اپنا بازو چھڑواتے عروہ اس پر ایک نظر ڈال کر آگے بڑھ گئی بغیر اس کو جواب دیے، بس وہ اسے دوبارہ اگنور کرتی عادل خان کے غصے کو مزید ہوا دے گی۔ وہ تن بھن کرتا ایک بار پھر اس کے سامنے آتے کھڑا ہو گیا، جیسے آج اسے چھوڑنے کے موڈ میں قطعی نہ ہو۔ عروہ نظریں اٹھاتے اس کے چوڑے سینے کو دیکھنے لگی، جو کہ اس وقت اس کے سامنے شرٹ لیس اپنی شاندار پرسنالٹی کے ساتھ کھڑا ہوا تھا۔ مغرور ناک، سرخ و سفید چہرہ، ترتیب دی ہوئی شیف، کالی گھنی مونچھیں اور ہلکی ہلکی گھنی برڈ لکھا ہوا ہے، بیئرڈ، ماتھے پر بکھرے بال، چوڑا سینہ، لمبی ہائٹ، بلا شبہ وہ بے حد پرکشش اور خوبصورت لگ رہا تھا، کسی کو بھی اپنے سحر میں جکڑنے کی طاقت رکھتا تھا۔ تم مجھے اگنور کر رہی ہو؟ اس کا جبڑا دبوچے اس کے چہرے پر گرم گرم سانسیں چھوڑ کر غصے سے چیخنے لگا، درد ہو رہا ہے، چھوڑیں مجھے۔ اپنے دونوں ہاتھوں سے اس کا ہاتھوں کو اپنے چہرے پر سے ہٹانے کی ناکام سی کوشش کرنے لگی، اس کے اظہار میں وہ پھڑپڑا رہی تھی۔ آپ اچھا نہیں کر رہے میرے ساتھ، اسے وہ اٹک اٹک کر بمشکل بولی کہ عادل خان مسکرائے اور اسے چھوڑ دیا۔ میں نے ابھی تک کچھ برا نہیں کیا تمہارے ساتھ، جس دن کروں گا نانا نانی یاد آ جائے گا۔ مجھے اگنور کرنے کی اندر جرت ہرگز نہ کرنا، ایک پل نہیں لگے گا تمہاری عقل ٹھکانے لگانے میں۔ چھوڑیں، درد ہو رہا ہے۔ وہ اس بے رحم انسان کی گرفت میں پھڑپڑا کر رہ گئی۔ مجھے زبان دراز بیویاں نہیں پسند، سمجھی؟ اس کی خوف سے پھیلی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے اسے اچھے سے باور کروا گیا کہ آئندہ مجھ سے نہ الجھنا۔ مجھے کافی بنا کر دو، عادل نے حکمی انداز میں کہا۔ اپنے آنسو دھکیلتی وہ حامی میں سر ہلا کر کچن میں گھس گئی۔ عادل لاؤنج میں بیٹھ کر کافی بننے کا انتظار کرنے لگا، اور وہ کافی بنا کر لائی، عادل کو دی۔ ابھی عروہ کافی دے کر جاتی کہ عادل کی بھاری آواز اپنے کانوں میں پڑتی سنائی دی، یہ کیسی کافی بنائی ہے تم نے؟ عادل نے برا منہ بناتے ہوئے کہا۔ عروہ نے مڑ کر عادل کو دیکھا جو برے برے منہ بنا رہا تھا۔ کیوں ابھی نہیں ہے؟ کیا خرابی ہے؟
इसमें मैं तो ऐसे ही बनाती हूँ, वो उंगलियां पटका कर बोली। बहुत ही बुरी बनी है, जाओ वापस बना कर लाओ। वो उंगलियां उठाकर उसे हुक्म देने लगा। लेकिन मोटो जाओ। इससे पहले कि उर्वा कुछ कहती, आदिल ने टोक कर कहा तो उर्वा अपने पैर पटकते हुए किचन में चली गई। या अल्लाह, मैंने ऐसा भी क्या गुनाह कर दिया जो इस जैसे खड़ूस इंसान को मेरा नसीब बना दिया। वो खुद से बुड़बुड़ाती कॉफ़ी बनाने लगी। थोड़ी देर बाद फिर से बनाकर लाई, उसके सामने खड़ी हो गई ताकि वो सुकून से टेस्ट चेक करे और वो रूम में चली जाए। आदिल ने कप अपने लबों से लगाते एकदम दूर कर गया, जैसे जहर पी लिया हो। तुम्हें ढंग की कॉफ़ी बनानी नहीं आती? इतना बुरा टेस्ट, जाओ दोबारा बना कर आओ। आदिल ने फिर से कॉफ़ी को बुरा कहा था, तो वो उसके तंग करने पर रोती फिर से किचन में कॉफ़ी बनाने चली गई। आदिल उसकी पुश्त देख कर मुस्कुराने लगा। तंग करने में मज़ा आने लगा था उसे। मेरा दिल कर रहा है जहर डालकर कॉफ़ी पिला दूं तुम्हें, वो एक लंबी हिचकी लेते हुए बुड़बुड़ाई। थोड़ी देर बाद उर्वा फिर से कप थामे उसके सामने हाजिर हुई, जिसे टेस्ट करते आदिल ने फिर से बुरा कहा और बनाने को कहा। चलो मैं तुम्हारे पास खड़ा होता हूँ और बताता हूँ कैसे कॉफ़ी बनाते हैं। उर्वा का आदिल की बातें सुनता दिमाग घूम रहा था। वो किसी तरह बर्दाश्त कर रही थी, वो वही जानती थी। किचन में जाकर जैसे जैसे आदिल कहता रहा वैसे वैसे उर्वा कॉफ़ी बनाती रही। अब तो उर्वा की बस हो गई थी। ये ले आपकी कॉफ़ी, अब पसंद आए या ना आए, क्योंकि ये आपने बनवाई है खुद। जैसे ही आदिल ने कॉफ़ी पी उसे छू लगा, इंतहाई बकवास कॉफ़ी बनी थी। ये कैसी कॉफ़ी बनाई है तुमने मोटो? उर्वा का जब्त से चेहरा सुर्ख हो रहा था। उसका सुर्ख चेहरा देखते हुए आदिल को हंसी भी आ रही थी। उर्वा ने आदिल को हंसते देखा तो उसे गुस्सा आया। बगैर कुछ सोचे समझे वो गुस्से से उस पर शेरनी की तरह झपट कर उसके बाल पकड़कर खींचे। अगर इतने ही कीड़े निकालने थे, मुझसे बनवाई क्यों? और वह उसके इंतहाई गुस्से पर पहुंचती उसे कहती स्टडी रूम में भागकर दरवाज़ा लॉक्ड कर गई और आदिल मुंह खोले इस अचानक हुए वाक़े को हजम करने लगा। मेरे कमरे में आओ, उसने आमना को मैसेज भेजा। किस खुशी में? फौरन से ही जवाब दिया गया था, जैसे कि मुकाबिल उसके मैसेज के इंतज़ार में हो। क्योंकि तुम मेरी बीवी हो। और बड़ी जल्दी मैसेज का जवाब दे दिया। खैरियत तो है ना आज? आगे सोचने वाला इमोजी डालकर उसने भेजा। हाँ, सामने सिर्फ उसे छेड़ने की खातिर बोला। जल्दी मैसेज करने पर मसला है या फिर जवाब देने पर मसला है? मुकाबिल भी तो आमना हसाम खान थी। उसने भला कहा किसी का जवाब उधार रखना था, सूद समेत दे देती थी। जो भी हो, फिलहाल इस वक्त मुझे मेरे कमरे में चाहिए। तुम्हारे लिए एक सरप्राइज़ है, जल्दी से आ जाओ। हसाम ने झूठ का सहारा लिया। इस वक्त उसे अपनी बीवी अपनी बाहों में ही चाहिए थी। उसका शिद्दत से दिल चाह रहा था कि आमना उसके पास हो और वो उसे जी भर के तंग करे। गुजरने वाले दिनों में उसे ये मौका हरगिज न मिला था। झूठ बोल रहे हो, जैसे कि मैं तुम्हें जानती नहीं हूँ। तुम और मेरे लिए सरप्राइज प्लान करोगे? मतलब खुली आंखों से ख्वाब? आमना भी भला कहाँ इतनी आसानी से उसकी बातों में आने वाली थी। तुम आती हो या फिर मुझे ज़बरदस्ती ही करने पड़ेगा? और इस बात से तुम वाकिफ हो, मैं जो बोलता हूँ वो करके भी दिखाता हूँ। हसाम ने इस बार झिंझलाते हुए से मैसेज भेजा। बहुत ही ढीठ पसली से पैदा हुई मखलूक हो डार्लिंग, लेकिन ये ना भूलो तुम्हारा मेजर हसाम से पाला पड़ा है। वो सोचकर खुद ही मुस्कुराया। कहाँ उसे अपनी डार्लिंग की तलब हो रही थी और वो उल्टा उसे सवाल पूछकर अपने लिए ही मुश्किलात पैदा कर रही थी। अगर अगले 5 मिनट के अंदर तुम मेरे रूम में ना आई तो मैं खुद पूछूं पहुंच जाऊंगा रूम में। फिर चाहे मेसी क्यों ना देख ले मिशी क्यों ना देख ले, पता नहीं क्या है। एक आखिरी बार धमकी भरा मैसेज भेजा और मोबाइल को बेड पर फेंकते हुए वो सोफे पर बैठकर उसका इंतजार करने लगा। इतना तो वो जान चुका था, वो ज़रूर आएगी। आमना उसके ऑफ होने पर साथ में सोई हुई मिशाल को देखने लगी, जो काफ़ी गहरी नींद सोती थी। और आज तो वो लोग घूम फिर कर अच्छा खासा थक भी चुके थे। नींद तो उसे भी आ रही थी, बस उसका इरादा सोने का ही था। लेकिन असाम खान का मैसेज आ गया। आराम से रूम का दरवाज़ा खोलकर वो बाहर ही चारों तरफ में नजरें दौड़ाने लगी। रात का वक्त था, सभी अपने अपने रूम्स में थे। होटल में बिल्कुल सन्नाटा था। थूक निकलते उसने अपने कदम आसाम के रूम की जानिब बढ़ा दिए। क्या मसला है तुम्हारे साथ? नकली म्यूजिक क्यों बुलाया है मुझे? तकरीबन 2 मिनट बाद ही आसाम के कमरे का दरवाज़ा खुला और वहां से आमना बरामद हुई। मेरी डार्लिंग, ऊँट की टांगे लगाकर भाग कर आई हो लगता है, इतनी फर्मा बरदारी में। सदके मैं कुर्बान मेरी जान की इतनी फर्मा बरदारी पर। एक लंबी आह भरते हुए उसकी जाने पड़ते उसे शिद्दत से अपने सीने में भींच लिया।
اس اچانک ہوئے حملے پر آمنہ بری طرح سے جھنجھلا اٹھی تھی۔ اسے کہا اندازہ تھا یہ نقلی میجر اسے کہا کمرے میں اس طرح سے استقبال کرے گا۔ تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہے نا، کیا ہوا ہے؟ آمنہ اس کے حصار سے آزاد ہوتی آئیبرو اچکا کر پوچھنے لگی۔ ماتھے پر ننھے ننھے پسینے کے قطرے نمودار ہونے لگے، دل کی دھڑکنیں مدھم سی چلنے لگی حسام خان کے ہاتھوں کے لمس پر۔ میں ٹھیک ہوں ڈارلنگ، یکدم حشاش بشاش تمہیں دیکھنے کے لیے۔ یہ کمینہ دل تڑپ رہا تھا۔ اس کا پسینے سے بھیگا ہاتھ زبردستی اپنے ہاتھوں میں تھامے وہ اپنے دھڑکتے دل کے مقام پر رکھتے گمبھیر لہجے میں سرگوشی نما آواز میں کہنے لگا، اپنے اس کمینے دل کو سنبھالیں، بے غیرتی پر اتر آیا ہے۔ اپنے ہاتھ پیچھے کو کھینچے وہ اپنی درمیانی انگلی حسام خان کے دل کے مقام پر رکھ کر بولی کہ مسکرا اٹھا اور اس کی گردن پر اپنی مخمور سی انگلیاں پھیرنے لگا۔ دونوں کی دھڑکنیں ایک دوسرے سے خائف ہو رہی تھی۔ آمنہ کی سانسیں وقفے وقفے سے چل رہی تھی تو حسام خان کی تیز تر تھی۔ سانسیں روکے کیوں کھڑی ہو، سانس لو۔ کچھ ہی وقفے بعد وہ اس کے چہرے کے قریب تک جھکتے سختی سے بولا، دور ہٹو۔ ابھی وہ مزید کہنا چاہتی تھی پر اس کے اٹھائے قدم پر جہاں وہ سانس روک گئی تھی وہیں وہ اس کے چہرے پر جھکا اپنی تڑپ کو اس کے لمس سے مٹا رہا تھا۔ آمنہ کی آنکھیں پھیل گئی، وہ کہاں توقع رکھتی تھی اس سے اتنی بے باکی کی۔ اپنے لبوں پر اس کا دہکتا لمس پا کر وہ مزاحمت کرنے لگی، پر اس کی مزاحمت سے حسام خان کے دماغ پر غصہ چڑھا۔ وہ کہاں باز آنے والا تھا؟ اس کے نازک کمر میں بازو ڈالتے اسے کبھی قریب کر لیا۔ بیہودہ انسان، بے شرم، شرم نام کی کوئی چیز نہیں ہے تم میں۔ وہ ذرا سا دور ہوا تو آمنہ اسے خود سے دور کرنے کے لیے مچل اٹھی۔ ہاں تو حق حلال کی بیوی ہو تم۔ نرمی سے اس کے لبوں کو چھو کر وہ اپنی شرٹ کے اوپری 3 بٹن کھول کر اس کی ابتر سانسیں سننے لگا۔ اس کے بھیگے لبوں پر اپنا انگوٹھا رب کرتے وہ بے باکی سے چھونے لگا۔ اب کی بار آمنہ سے اپنی ابتر سانسیں سنبھالنا مشکل ہو گئی۔ بہت میٹھے ہیں، وہ آہستہ سے اس کے کان میں کہہ رہا تھا اور آمنہ لب بھینچے سن رہی تھی۔ نقلی میجر، تم حد سے بڑھ رہے ہو۔ ابھی وہ اور کچھ کہتی کہ اگلے ہی لمحے حسام نے آمنہ کو بازو سے پکڑ کر اپنے حصار میں قید کیا۔ وہ حیران اور پریشان تھی بے باک میجر کا نیا انداز دیکھ کر۔ جب حسام نے اس کے سر پر لب رکھے، حسام چھوڑیں مجھے، کیا کر رہے ہو، کوئی آ جائے گا۔ اس کے ہاتھوں کا مضبوط حصار اپنے کمر پر محسوس کرتے آمنہ نے منمناتے ہوئے کہا، کوئی بھی نہیں آئے گا اس وقت، کوئی بھی نہیں آئے گا اس وقت، تم مجھے میری باہوں میں چاہیے ہو، مجھے تمہیں محسوس کرنا ہے، اس لیے چپ چاپ یہاں پہ آؤ میرے ساتھ۔ اسے وارن کرتے ہوئے نگاہوں سے دیکھتے کہا اور ساتھ ہی اس کا ہاتھ پکڑے بیڈ کی طرف لے آیا۔ بیڈ پر لیٹتے آمنہ کو بھی اپنے ساتھ لٹاتے اس کے سر کو اپنے سینے پر رکھتے اس کے گرد اپنے بازو حائل کر کے شدت سے اپنے سینے پر لٹا دیا۔ کتنی ہی دیر وہ خاموشی سے اس کی دھڑکنوں پر کان ٹکائے سنتی رہی۔ اس نے کبھی بھی حسام جیسے بد مزاج شخص سے یہ توقع نہ رکھی تھی کہ وہ اس طرح نرمی اور محبت سے بھی پیش آ سکتا ہے۔ اتنی شدت بھری گرفت میں آمنہ کو اپنی پسلیاں تقریباً ٹوٹتی ہوئی محسوس ہوئی، لیکن وہ اس کے حصار میں بھیگی بلی بنتی بالکل چپ رہی۔ ایسا نہ ہو کہ وہ مزید کچھ بولے اور اس کے حصار میں مزید جکڑ جائے۔ چھوڑو، مجھے درد ہو رہا ہے۔ درد جب مزید برداشت نہ ہوا تو آمنہ نے بھی اپنی شرم کو بھلائے سائڈ میں پھینکتے ہوئے چیختے کہا، جس سے حسام بھی ہوش میں آتا اس کی گرد اپنے حصار کو نرم کر چکا تھا۔ ہاں لیکن البتہ ابھی بھی اسے اپنی باہوں کے حصار سے الگ نہیں کیا تھا۔ میری ڈارلنگ، اتنی نازک مزاج تو ہرگز نہیں ہے جتنی تمہارے پاس زبان ہے۔ اس حساب سے تم نے میری شدت سے ٹھیک سے صحیح بھی نہیں ہے، اور ابھی سے تمہاری یہ نازک مزاجی ہے، بالکل بھی ٹھیک نہیں ہے۔ پہلے سے ہی وارن کر رہا ہوں، اپنی اس نازک مزاجی کو خود سے دور کرو۔ جب میرے پاس آؤ گی تو میں تم پر بالکل بھی رحم نہیں کروں گا۔ وہ اس کے کانوں کی لو پر لب رکھتے شرارت سے کہنے لگا کہ اس کے لبوں کی گستاخی پر بے ساختہ ہی آمنہ کا دل دھڑکا تھا۔ وہ اتنی نازک مزاج تو نہ تھی، لیکن حسام خان کی گرفت اور حصار کو برداشت کرنا واقعی ہی اس کے لیے مشکل ثابت ہو رہا تھا۔ میں نازک مزاج نہیں ہوں، اور تم ذرا اپنی گرفت میں نرمی پیدا کرو۔ یہ تمہارا موبائل نہیں ہے جو مضبوطی سے تھاما ہوا ہے، میری کمر ہے۔ وہ دبے دبے لہجے میں ذرا سختی سے بولی، بیوی بھی میری ہے، کمر بھی میری ہے، اور ملکیت بھی میری ہے۔ حسام نے مزید شدت پسندیدگی سے کہتے ہوئے اس کے ماتھے کا شدت سے بوسہ لیا، دیکھیے تم شاید بھول رہے ہو کہ میں کوئی چیز نہیں ہوں، ایک جیتی جاگتی انسان ہوں۔ آمنہ نے اسے خود کا احساس دلانا چاہا کہ وہ اتنا شدت پسند بھی نہ ہو کہ بھول جائے وہ انسان ہے، اور اسے بھی درد ہوتا ہے۔ میری جان، تو مان کیوں نہیں لیتی کہ یہ تمہاری نازک مزاجی ہی ہے جو تمہیں میری قربت میں سکون سے نہیں رہنے دیتی۔ حسام نے اس کے پیٹ پر اپنی گرفت کو بے انتہا نرم کرتے ہوئے اب شرارت بھرے انداز میں اسے چھیڑا۔ نازک مزاجی ہو، نخرہ ہو، فرمائش، لاڈ اٹھانا ہو، کچھ بھی سمجھ لو، لیکن جو ہے وہ ہے۔ آمنہ نے اس کی آنکھوں میں ناچتی شرارت کو دیکھتے ہوئے اس ایٹیٹیوڈ بھرے جواب دیا۔
تمہیں نہیں لگتا کہ تمہاری زبان کچھ زیادہ ہی چلنے لگ گئی ہے؟ کیوں میرے سامنے اتنا پٹر پٹر کرتی ہو، وہ بھی تب جب اپنے شوہر کی باہوں میں ہو؟ حسام نے اسے خونخوار نگاہوں سے دیکھتے کہا۔ ابھی آمنہ مزید کچھ کہتی جب حسام نے اس کی سانسوں کو اپنا محتاج بنا لیا۔ اچانک ہوئے اس حملے پر آمنہ بوکھلا کر رہ گئی، اور جب تک آمنہ کچھ سمجھتی حسام اپنا کام کر کے پیچھے ہٹ چکا تھا۔ تمہارا دماغ ٹھیک ہے؟ یہ تم نے بھی کیا کیا؟ آمنہ نے اسے آنکھوں سے ہی ایسا تاثر دیا کہ اس کے سامنے بھلا بولنے کی اس کی ہمت ہی کہاں بچی تھی۔ ابھی جب تھوڑی دیر پہلے اس کی پٹر پٹر زبان چل رہی تھی، اب وہی زبان پر قفل لگ گیا تھا۔ حسام اسے چپ دیکھ کر گہرا مسکراتا شدت سے دوبارہ سے اپنے سینے لگایا کہ شرارت سوجتے آمنہ نے اس کے پیٹ میں ایک ہاتھ سے گدگدی کی، جس سے حسام نے خود ہی اپنی گرفت ہلکی کر لی۔ تو آمنہ جلدی سے اٹھ بیٹھی اور اسے منہ چڑھا گئی۔ حسام خاموشی سے لیٹ گیا اور اسے دیکھنے لگا، اور اگلے ہی لمحے حسام مسکراتا اپنا ہاتھ بڑھایا اور دوسرے ہی پل اسے خود پر گراتے اس کے نازک وجود کے گرد بازو حائل کر دیا۔ وہ پہلے سٹپٹائی اس حملے پر اور پھر خاموشی سے سر واپس اس کی دھڑکنوں پر نیند دراز ہو گئی۔ کافی مشکل تھا ایک پل کا گزرنا۔ دونوں ایک دوسرے کی غربت کو محسوس کرنے کے لیے مچل رہے تھے۔ دھڑکنیں بغاوت پر اتر آئی تھی۔ کچھ دیر پہلے اس کے لبوں پر قفل لگانے والی گستاخی جس نے انجام تھی سوچ کر وہ مسکرا دیا۔ میرے ساتھ اپنی زبان کیوں چلاتی ہو؟ اپنے سینے پر پڑے اسے روئی سے وجود کو محسوس کرتے ہوئے سرگوشی میں بولا، جسے سن کر آمنہ کے تیکھے نقوش میں سرخی پھیل گئی۔ میری زبان، میری مرضی، کاٹدار لہجے میں وہ بولی، اور اس ہاتھ اس کے سینے میں چٹکی بھی کاٹی۔ اب مجھ سے کوئی امید مت رکھنا نرمی کی، کیونکہ تم بھی میری بیوی ہو اور مرضی بھی میری ہی چلے گی۔ اس کا دل تو کر رہا تھا کہکا لگائے، پر آمنہ کے سرخ چہرے کو دیکھتے خاموش رہنا ہی بہتر سمجھا۔ دل سے شدید خواہش نکلی کہ وہ اس کے سرخ چہرے کے رنگ دیکھے۔ بہت برے ہو تم نکلی میجر، وہ چڑ گئی حسام خان کے چھیڑنے پر۔ اچھا، شکریہ بتانے کے لیے۔ اور پھر کے رخسار کو اچھا خاصا کھینچتے وہ مذاق اڑانے والے انداز میں کہنے لگا، تم ایک انتہا کے گھٹیا کمینے میجر ہو۔ وہ بڑبڑا کر رہ گئی، پر اس نے سن لیا تھا۔ ہاں تمہیں ڈر ہے، لیکن کہیں بیوی کا فائدہ اٹھا لوں گا تنہائی میں؟ اس کے بے عقلی پر وہ ہنسا تھا۔ ہم دونوں کی پسند کی شادی نہیں ہے، وہ جتا کر بولی تھی، جہاں اس کی کمر پر حسام کی پکڑ کچھ نرم پڑی۔ نہ چاہتے ہوئے بھی وہ ہنس پڑا۔ سو جاؤ ورنہ مجھے کوستی رہ جاؤ گی۔ اس کا معنی خیز جملہ اس کی حواس جھنجھوڑ کر رہ گیا۔ اس سے گھبراتے وہ الگ ہونا چاہتی تھی، پر مسکراتے حسام نے ایسا نہیں ہونے دیا۔ بس کرو۔ دوسرے پل اسے بھرپور مزاحمت کرتے دیکھ کر حسام نے ناگواریت سے ٹوکا، لڑکی سمجھ کر فائدہ مت اٹھانا، نکلی میجر بہت پچھتاؤ گے۔ پر حسام نے اس کی بات سنتے نظر انداز کرتے اسے واپس اپنے حصار میں لے لیا۔ آمنہ نے مزاحمت کی، پر اب اس کے لہجے میں کوئی شرارت لچک نہیں تھی۔ شنافت ڈاکٹر کی ہدایت سے شاندے کو غنودگی میں جانے کی میڈیسن کھلا کر کسی ضروری کام سے حجرے میں آ گیا تھا۔ شاندے دوائی کے زیر اثر سوئی ہوئی تھی۔ ہانیہ کو اس کی فکر ستا رہی تھی، وہ ٹھیک ہے یا نہیں چیک کرنے کے لیے ہانیہ اس کے کمرے میں آئی تھی۔ ہانیہ شاندے کے پاس بیٹھ کر اس کے چہرے پر نرمی سے ہاتھ پھیرنے لگی۔ اس کی دوست کچھ دنوں میں ہی حد سے زیادہ کمزور ہو گئی تھی، آنکھوں کے نیچے سے ہلکے بن گئے تھے، رونے کی وجہ سے ہر وقت آنکھوں میں سرخی رہتی تھی۔ سب ٹھیک ہو جائے گا شاندے، تم بہت خوش قسمت ہو، تمہیں میرے بھائی شناور لالا ملے ہیں۔ ہانیہ اس کی پیشانی پر جھکتے پیار کر گئی۔ بابا بابا، اور نیند میں اپنے بابا کو پکارنے لگی۔ ہانیہ نے ہمدردی سے اس کی طرف دیکھا۔ مجھے چھوڑ کر مت جائیں بابا، شاندے اونچی آواز میں بابا چلاتی ہوئی ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھی۔ بابا مجھے چھوڑ کر مت جائیں، شاندے بھاگ کر دروازے کی طرف جانے لگی۔ ہانیہ نے اسے پیچھے سے کمر سے تھام کر بیڈ پر زبردستی بٹھایا۔ شاندے تمہارے بابا جا چکے ہیں۔ ہانی میرے بابا مجھے چھوڑ کر نہیں جا سکتے، وہ جا رہے ہیں، مجھے انہیں روکنا ہے۔ وہ چیختے ہوئے ہانیہ کا حصار اپنی کمر سے توڑنے کی مزاحمت کر رہی تھی۔ بابا بابا، وہ نیم پاگل ہوتے چلائی جا رہی تھی۔ اپنی بیڈ فرینڈ کی حالت دیکھتے زاروں قطار اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ اسی وقت فوزیہ بیگم کمرے میں داخل ہوئی۔ شاندے کو پاگلوں کی طرح چلاتے دیکھ ان کا دل دہل گیا۔ آنٹی ہانی مجھے چھوڑ نہیں رہی، میرے بابا جا رہے ہیں، مجھے انہیں روکنا ہے۔ شاندے بار بار دروازے کی طرف اشارہ کرتے روتے ہوئے چلا رہی تھی۔ دیکھو لڑکی، تمہارے بابا نہیں رہے دنیا میں۔ فوزیہ بیگم کو پل کے لیے اس سے ہمدردی محسوس ہوئی تھی۔ اس کے پاس بیٹھ کر نرمی سے اس کے رخسار تھپتھپانے لگی۔ جھوٹ بول رہے ہو آپ سب، میرے بابا یہیں پر ہیں، مجھے انہیں روکنا ہے۔ ہانیہ کو خود سے دور جھٹکتی وہ دروازے سے باہر جانے لگی۔ فوزیہ بیگم اور ہانیہ اس سے قبل وہ کمرے سے باہر جاتی اسے پکڑ کر دروازے کو لاک کر کے اسے بیڈ پر بٹھایا۔ شناور کو فون کرو۔ فوزیہ بیگم بمشکل شاندے کو سنبھالے بیٹھی تھی۔ وہ سب کو مارتے ہوئے خود سے دور کر رہی تھی۔ شاندے کو آؤٹ آف کنٹرول ہوتے دیکھ موبائل اٹھا کر اس نے اپنے لالا کو کال کی، جو دوسری
बेल पर मौसूल हुई थी। लाला जल्दी घर आ जाए, शांति की हालत बहुत ख़राब है, वो बार बार चिल्लाई जा रही है, मुझे पापा पास जाना है, हमसे वो संभाली नहीं जा रही। हानिया रोते हुए हिचकियों के दरमियान बोली थी। शनावर खान जो घर से 20 मिनट की दूरी पर था, 10 मिनट में फासला तय करते गाड़ी घर के बाहर रोककर भागता हुआ अंदर गया। शनावर खान ने दरवाज़ा खोलने के लिए इस कदर सख्ती से हैंडल घुमाया था कि वो टूटकर उसके हाथ में आ गया। ज़ोर ज़ोर से दरवाज़ा खटखटाने लगा। हानिया के दरवाज़ा खोलते ही शांति फौजिया बेगम को खुद से दूर धक्का देते भागते हुए बाहर जाने लगी। जब वो शनावर खान के मजबूत और चौड़े सीने से टकराई थी, शांदे उसका चेहरा हाथों के प्यालों में थाम कर मोहब्बत पाश लहजे में उसे पुकारा। शांदे की हालत देख शनावर खान के दिल को जैसे किसी ने मुट्ठी में जकड़ा था। बाबा छोड़ो मुझे, बाबा चले जाएंगे, वो मुझे छोड़कर जा रहे हैं। पिछले 1 घंटे से वो यही अल्फाज दोहराई जा रही थी। शांदे, रोजी चचा छोड़कर जा चुके हैं हमें हमेशा हमेशा के लिए। इस हकीकत को जितनी जल्दी हो सके तस्लीम कर लो। शनावर खान से शांति की गैर होती हालत देखी नहीं जा रही थी। उसे सख्ती से खुद में भींचा था। शनावर के अल्फाज सुनते ही वो अपने होशों से बेगाना होते उसके बाजुओं में झूल गई थी। उसे नरमी से बाहों में उठाई बेड पर लटाया। शनावर उसका चेकअप करवाओ, मुझे उसकी हालत ठीक नहीं लग रही। फौजिया बेगम को उसकी हालत पर तशवीश में मुब्तला कर रही थी कि कहीं वो पागल तो नहीं हो गई। मोरे कैसी बातें कर रही हैं आप? शनावर खान तड़प उठा था अपनी मोरे के अल्फाज पर। आप जाएं यहाँ से, संभाल लूंगा मैं, वो सख्त लहजे में बोला था, लेकिन उसके लहजे और अंदाज में बदतमीजी नहीं थी। हानिया रोती हुई कमरे से बाहर चली गई। फौजिया खानम का दिल चाह रहा था वो अपने बेटे के पास बैठे उसका गम हल्का करे, लेकिन शांदे की सतीली माँ की बातें जहन में आते ही खुद पर खोल चढ़ाए वो कमरे से चली गई। शनावर शांदे के करीब बैठकर उसका सर अपनी गोद में रख गया। तुम्हारी इस हालत का जिम्मेदार मैं खुद को महसूस कर रहा हूँ। अगर मैं वक्त पर तुम्हारे घर रिश्ता लेकर चला जाता तो इस सब की नौबत ही ना आती। शनावर खान हर चीज़ का जिम्मेदार खुद को ठहराने लगा। बीवी शोहर का सुकून होती है और मेरा सुकून इस वक्त बेसुकून है। बेइख्तियार होते शनावर ने उसकी पेशानी पर लब रख दिए। तुम्हारे गम मेरे, मेरी खुशियाँ तुम्हारी, आंसू तुम्हारे, आंखें मेरी, जिस्म मेरा, जान तुम्हारी। शनावर खान कुर्बान अपनी शांदे पर। उसकी पेशानी पर अपनी पेशानी रखते शनावर खान जेर लब मिनमिनाया था। आंख से एक आंसू टूटकर शांदे की पलकों पर गिरा था। मैं वादा करता हूँ तुमसे शांदे, कुछ दिनों के अंदर मैं सब कुछ ठीक कर दूंगा, तुम्हारी जिंदगी खुशियों से भर दूंगा, तुम्हारी आंखें कभी नम नहीं होने दूंगा। उसकी कमर में हाथ डालते ही ऊपर करते हुए अपने सीने से लगाकर बेड ग्राउंड से टेक लगा गया। हमारे घर को न जाने किसकी नज़र लग गई है। मेरा जान से प्यारा भाई हमें छोड़कर बैरून मुल्क चला गया है और अब मेरी मोरे मुझसे नाराज़ हैं। दादी की तबीयत आदिर की टेंशन लेने की वजह से ख़राब रह रही है। थोड़ी सी उसका चेहरा खुद के करीब करते उसे बातें कर रहा था। तुम बहुत रोती हो, अगर आइंदा रोई ना तो बहुत मारूंगा मैं। तुम्हें मालूम है जब तुम्हारी आंखों में नमी देखता हूँ मुझे ऐसा महसूस होता है जैसे किसी ने मेरे दिल को मुट्ठी में जकड़ लिया है और इससे खून रिस रहा है। शनावर खान बेखुद सा होता उसके नाजुक नाक पर नरमी से लब रखते सख्ती से सीने से लगा गया। शांति ने मूंदी मूंदी आंखें खोल कर इर्द गिर्द देखने की कोशिश की। खुद को किसी की मजबूत गिरफ्त में महसूस करते चेहरा ऊपर किया। शनावर खान के सीने से खुद को लगे देख उसकी सांसें सीने में अटकी। मजामत करते ही उसके हिसार से आज़ाद होना चाहा। शनावर खान की बंद आंखें मुस्कुराई थी, छोड़ी जबान में लड़खड़ाहट वाज़ेह थी। शनावर खान ने आंखें खोलकर उसके खूबसूरत आंखों में अपनी आंखें गाड़ी थी। शांत शनावर खान, तुम मेरी बीवी हो, यूं मुझे खुद से दूर करना तुम्हें जेब नहीं देता। शांति डरी सहमी हिरनी की तरह आंखें फाड़े शनावर खान को खुद के बेहद करीब देख रही थी। वो जैसे आंखें झपकाना भूल गई। प्लीज छोड़ें, मुझे अजीब लग रहा है। रोंदू सा चेहरा बनाकर आंखों में मोटे मोटे आंसू जमा करके चेहरा झुका गई। शनावर खान को सब कुछ बर्दाश्त था, लेकिन अपनी बीवी की आंखें नम बर्दाश्त न थी। नरमी से उसे तकिए पर मुंतकिल करते चेयर घसीट कर उसके पास बैठ के गौर से उसके चेहरे का जायजा लेने लगा। शांति, खुद को क्यों तकलीफ दे रही हो? ये दुनिया आर्जी है, एक दिन सब ने इस दुनिया से चले जाना है, तुम्हारे बाबा की तरह। अल्लाह जो करता है हमारी बेहतरी के लिए करता है। अल्लाह जब हमें आजमाइश में डालता है तो हमें चाहिए कि इस आजमाइश को सब्र से पार करें। हर आजमाइश के बाद अल्लाह इंसान की झोली खुशियों से भर देता है। उसका हाथ नरमी से थामते प्यार भरे लहजे में कहा था,
शांति का दिल कुछ पल के लिए पुरसकून हुआ था। हिम्मत करते उठकर बैठते बेड ग्राउंड के साथ टेक लगाकर आंखें मूंद गई। तुम्हारा दिल इस वक्त अजीब कश्मकश और दुख में मुब्तला है। पहले निकाह, फिर तलाक, फिर निकाह, उसके बाद तुम्हारे बाबा का यूं तुमसे दूर होना एक बेटी और एक लड़की के लिए बर्दाश्त से बाहर होता है। मुझे उम्मीद है शांति तुम दूसरी लड़कियों की तरह शोर नहीं मचाओगी। इस वक्त को अपने अल्लाह की आजमाइश समझ कर सब्र और इस्तकामत इख्तियार करोगी। शनावर खान के अल्फाज शांति को पुरसकून और हिम्मत देने के लिए काफ़ी थे। जब एक औरत टूटती है उसे एक मजबूत कंधे का सहारा चाहिए होता है, बाप की सूरत में, भाई की सूरत में या फिर शोहर की सूरत में। जब उसे वो कंधा मुयस्सर होता है उसके दिल से बोझ उतर जाता है, दिल को राहत मुयस्सर आ जाती है। शांति के दिल को राहत मुयस्सर हो गई थी। मुझे माफ़ कर दे, मेरी वजह से आपके घर वाले आपसे नाराज़ हैं। जुमले को दो हिस्सों में तकसीम करते दरमियान में ठंडी आह खारिज गई थी। अपने आप को कसूरवार मत ठहराओ, तुम्हारी वजह से कुछ नहीं हुआ। बीवी शानदा बीवी शनावर खान के खुज़ा कहने पर बेसाख्ता शांति ने भारी पलकें उठाकर शनावर खान को देखा था। आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट एपिसोड लेकर मैं कल फिर आऊँगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।